امام حسین علیہ السلام کی شہادت سے قبل کے آخری لمحات میں ایک ایسی خدا کے ساتھ عاشقانہ مناجات ملتی ہے کہ جس میں آپ اس جانساری اور فداکاری کا سبب بیان فرماتے ہیں۔ آپ چونکہ خدا کی معرفت، خدا کی راہ میں عاشقی، جانساری اور فداکاری کی معرفت رکھتے ہیں، مصیبتیں جتنی زیادہ آپ پر آتی ہیں اور آپ کے عزیز شہادت کے منزل پر فائز ہوتے ہیں، آپ کا چہرہ نورانی تر اور آپ کی تازگی میں مزید اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے۔ راوی کہتا ہے، میں نے دنیا میں کسی ایسے شخص کو نہیں دیکھا کہ مصیبت کے دوران اس کے جسم میں لردہ داری ہونے، اس کا رنگ اڑ جانے اور اس کے ہاتھ پاؤں پھول جانے کے بجائے اس کے چہرے کا رنگ نورانی تر، خوشحال تر اور پرعزم تر ہو جائے۔ محبت کا یہ تقاضا ہوتا ہے کہ جو چیز بھی انسان کے اختیار میں ہے اپنے محبوب کی خدمت میں پیش کرے۔ یہ کربلا کی تحریک کی اہمیت کا ایک پہلو ہے۔